अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। तारीख़ इस्लाम में उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत हमारे ज़ेर मुताला है। आपके पास अगर किताब है या फिर आपके मोबाइल में किताब मौजूद है तो आप उसमें से देख सकते हैं, या फिर आप शाशा पर नज़र आ रहा है उसको देख सकते हैं। अब तक हम जो सबक पढ़ चुके हैं उसमें इराक़ की फतूहात और उससे पहले उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत के ताल्लुक़ से जो बुनियादी बातें हैं वो गुज़र चुकी हैं, और अब हम शाम की फतूहात के सिलसिले में पढ़ेंगे। जैसा कि हम जानते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और उसके बाद खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तक मुसलमानों के पड़ोस में दो अजीम रियासतें थीं, एक फ़ारस और दूसरी रूम। फ़ारस की सल्तनत इराक़ और आज जो ईरान कहलाता है उन इलाक़ों पर मुश्तमिल थी, ये मजूसी सल्तनत थी, और दूसरी रूमी सल्तनत जो शाम, फ़लस्तीन, उर्दुन और आसपास के इलाक़ों पर थी। मिस्र भी उनके कंट्रोल ही में था। तो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि इराक़ की फतूहात के सिलसिले में मुसलमानों ने किस कदर कुर्बानियाँ दी, क्या तदाबीर इख्तियार की, यहाँ तक कि इराक़ फ़तह हो गया और फ़ारस की सल्तनत का खात्मा हो गया। अब हम पढ़ेंगे दूसरी रियासत के बारे में, दूसरी रियासत या दूसरी अजीम सल्तनत जो रूमी सल्तनत है। जिस वक्त इराक़ में मुसलमानों की फतूहात का सिलसिला जारी था उस वक्त दूसरी जानिब शाम में भी मुसलमानों की पेशकदमी हो रही थी। मुसलमानों की फ़ौजें बैक वक्त दोनों तरफ मसरूफ़ थीं, इराक़ में भी फ़ारस के साथ और शाम में भी रूम के साथ। दिमश्क ये शाम की सल्तनत का पायतख्त था। शाम की सल्तनत का जो पायतख्त है वो दिमश्क कहलाता था। और इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि शाम में मुसलमानों और रूमियों की एक जंग हुई थी जो जंग यरमूक थी, जो बहुत बड़ी जंग थी, और उसमें रूमियों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ था। यरमूक में शिकस्त खाने के बाद जो बचे कुचे अफराद थे वो वहाँ से भागकर फहल नामी मकाम पर जमा होने लगे। रूमियों के जो फौजी थे जो रूम में शिकस्त, यरमूक में शिकस्त खा चुके थे, वो किस मकाम पर जमा हो रहे थे? फहल में। और दूसरी तरफ दिमश्क में जो शाम का दारुल सल्तनत था वहाँ रूम के बादशाह की तरफ से अजीम मदद पहुँची थी, यानी उनकी मदद के लिए कुछ फ़ौजी आ गए थे। तो इस तरह उन लोगों की दो तरफ तैयारियाँ चल रही थी मुसलमानों से मुकाबला के लिए, एक दिमश्क में और दूसरा फहल में। अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु तआला जो उस वक्त कायद थे, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला यरमूक के मौके पर मुसलमानों के कायद थे, लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला की जब वफ़ात हो गई और अमीर मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु तआला जब खलीफा बने तो उन्होंने उनकी माज़िली का फरमान जारी किया। तो इस वक्त कायद जो थे वो अबू उबैदा आमिर इब्न जर्राह रज़ियल्लाहु तआला थे, जो अमीनुल उम्मा कहलाते हैं, अशरे मुबश्शरा में से हैं, अशरे मुबश्शरा में से हैं अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला। उन्होंने जो मुसलमानों के उस वक्त कायद थे, कमांडर थे, उमर रज़ियल्लाहु तआला को सूरत हाल से आगाह किया और बताया कि इस तरह दो मकामात पर मुसलमानों से जंग की तैयारियां हो रही हैं, हम किस तरफ जाएं। तो उमर रज़ियल्लाहु तआला ने अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला को फरमान भेजा कि चंद लोगों पर मुश्तमिल, यानी फ़ौजियों का एक हिस्सा फ़हल की जानिब भेज दो, जहाँ फ़हल वालों को मशगूल रखें, फ़हल वालों के साथ वो वहाँ मशगूल रहें ताकि फ़हल वाले दिमश्क की तरफ ना आ सकें, और आप अपनी फ़ौज को लेकर दिमश्क की तरफ चले जाइए, और फिर जो भी करना है वहाँ मकामी जो कमांडर हैं उनके साथ मशवरा कर कीजिए। उमर रज़ियल्लाहु तआला की राय बिल्कुल मुनासिब थी, क्योंकि उन दो मकामात में से अगर मुसलमान किसी एक मकाम पर चले जाते तो दूसरे मकाम के जो फ़ौजी हैं, जो मुसलमानों के मुखालिफिन हैं,
या फिर दुश्मनान हैं, उनको भी मौका मिलता मुसलमानों से पीछे से हमला करने का। लेकिन अब ये राय ऐसी थी कि जिसके नतीजे में मुसलमानों का एक हिस्सा, फौजियों का एक हिस्सा इधर चला जाएगा, किस तरफ, फहल की तरफ, वो उनके साथ मसरूफ़ रहेंगे, तो दूसरे हिस्से को आसानी के साथ मौका मिल जाएगा कि वो दिमश्क की तरफ जाएँ। तो अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला खालिद रज़ियल्लाहु ताला और अपनी फ़ौज को लेकर दिमश्क की तरफ गए। 40,000 का लश्कर था। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला के साथ 20,000 उन्होंने फहल की तरफ भेज दिए और उनका कमांडर बनाया अम्मार इब्न मिक्शन को रज़ियल्लाहु ताला, और ख़ुद खालिद रज़ियल्लाहु ताला और अपनी बाकी फ़ौज के साथ दिमश्क की तरफ गए। दिमश्क चूँकि पायतख्त था और कुदरती तौर पर वो काफ़ी महफूज भी था, जैसा कि उन लोगों का तरीक़ा था, पहले अपने शहर के बाहर बड़ी बड़ी फसीलें तामीर करते थे, जिसको फलान का जाना मुमकिन नहीं होता था। दिमश्क में भी थी ये फसीलें, और साथ में उन्होंने हर तरफ खंदक खोद दी थी और उस खंदक में पानी भर दिया था, जिसकी वजह से वो महफूज हो गया था और वहाँ तक पहुँचना मुसलमानों के लिए काफ़ी मुश्किल था। मुसलमान जब वहाँ पहुँचे और ये सूरत हाल उनके सामने आई, तो अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला ने जो तरतीब फ़ौज की हो सकती थी वो तरतीब की, मुक़द्दिमा, मैसरा, मैमना वग़ैरह वग़ैरह, और उसके बाद जो उसके 5 दरवाज़े थे, इस किले के 5 दरवाज़े थे दिमश्क के किले के, उसमें 5 दरवाज़ों पर मुख्तलिफ़ कमांडरों को मुक़र्रर किया। मशरिक़ी दरवाज़े पर खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला को मुक़र्रर किया, और जाबिया नाम का जो दरवाज़ा था उस दरवाज़े पर अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला मौजूद रहे। मुहासरा काफ़ी तवील रहा, कहा जाता है कि 6 महीने तक मुहासरा जारी रहा। यरमूक से दिमश्क जाने के रास्ते में मुसलमानों को कोई ख़ास मुकाबले की ज़रूरत पेश नहीं आई, क्योंकि उन लोगों ने अपनी कोई फ़ौज वहाँ नहीं रखी थी। उन लोगों को उम्मीद थी कि जो मकामी अफराद हैं वही मुसलमानों के साथ मुकाबला करेंगे, लेकिन मकामी अफराद चूँकि रूमियों के जुल्म सितम से तंग आ चुके थे, गरचे कि वो ईसाई थे, लेकिन उनके जुल्म सितम से तंग आ चुके थे, उनसे जो टैक्स लिया जाता था, उनसे जो सलूक किया जाता था, उस वजह से उन्होंने कोई मुकाबला नहीं किया। बहुत ही आसानी के साथ मुसलमान वहाँ तक पहुँच गए और दिमश्क का उन्होंने मुहासरा कर लिया। उन लोगों को उम्मीद थी कि सर्दी का मौसम है सख्त, अरब आमतौर से उससे जो है उनको पाला नहीं पड़ता सर्दी से, तो उम्मीद थी कि मुसलमान सर्दी से तंग आएंगे और चले जाएंगे। लेकिन मुसलमानों ने अल्लाह ताला पर भरोसा किया और ईमानी क़ुव्वत की वजह से वो वहाँ मौजूद रहे। आसपास के जो इलाके लोग छोड़कर जा चुके थे, रूमी छोड़कर जा चुके थे, उनको उन्होंने अपने क़याम के लिए इस्तेमाल किया। और अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला ने इस तरह तरतीब की कि फ़ौज का एक हिस्सा निगरानी करता उस किले के पास और दूसरा हिस्सा आराम करता, फिर वो आ जाता तो ये आराम करते। इस दरमियान में मुसलमान मुसलसल कोशिश करते रहे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला ने एक तदबीर की, वो ये कि उन्होंने बहुत सी रस्सियाँ जमा की और उसको अच्छी तरह से जमा किया। जमा करने के बाद उसको बांध दिया ताकि सीढ़ियों का काम दे सके। उसके बाद जो है उन्हें अपने एक रूमी मुखबिर के ज़रिए इत्तला मिली कि उनके किसी कमांडर के घर में विलादत हुई है, किसी बच्चे की विलादत हुई है, और रात को वहाँ सब मसरूफ़ हैं दावत में। तो वो लोग वहाँ चले गए, यहाँ तक कि जो किले की निगरानी पर मुकर्रर थे वो लोग चूँकि अपने आप को महफूज समझते थे, इसलिए वो भी वहाँ चले गए। और उसके बाद उस रात खालिद रज़ियल्लाहु ताला ने ये प्रोग्राम बनाया कि उन रस्सियों के ज़रिए वो फसील पर चढ़ेंगे, और उस नदी को पार करने के लिए उन्होंने जो तरतीब की वो ये कि जो मुश्किलें हो सकते थे पानी के, उनको जमा किया और उसके ज़रिए उस खंदक को पार किया। उसके बाद कुछ सहाबा के साथ, जिसमें क़ाक़ा रज़ियल्लाहु ताला थे, मज़ऊर रज़ियल्लाहु ताला थे, उनके ज़रिए वो फसील पर चढ़ गए। और उसके बाद पहले ही से मुसलमानों को उन्होंने बता दिया था कि जैसे ही हम फसील पर चढ़ जाएँ और नीचे हम लोग जो है चले जाएँ, तो उसके बाद हम नारे तकबीर बुलंद करेंगे। जब तुम तकबीर की आवाज़ सुनना तो फ़ौरन दरवाजे की तरफ चले जाना। तो इस दरमियान में उन्होंने जितनी भी रस्सियाँ थीं फसील पर वो सब नीचे फेंक दी ताकि दूसरे मुसलमान भी उसके ज़रिए चढ़ सके। तो मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद चढ़ गई, तो उतने में कुछ मुसलमान नीचे उतर गए और उसके बाद नारे तकबीर उन्होंने बुलंद किया, और फिर उसके बाद सारे के सारे मुसलमान दरवाजे की तरफ भागे और उसे तलवारों से मारकर उसको तोड़ दिया। तो इस तरह जो मशरिक़ी दरवाज़ा था वो मुसलमानों ने फ़तह कर लिया ताकत के ज़रिए, क़ुव्वत के ज़रिए, जंग के ज़रिए। लेकिन दूसरी तरफ जाबिया पर जो दरवाज़ा था अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला,
اسے انہوں نے فتح کیا صلح کے ذریعے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک بڑا شہر ہے دمشق اور ایک مقام سے دوسرے مقام ایک لمبا فاصلہ ہے، تو اس دروازے پر کیا صورتحال ہے اور وہاں کے جو رومی ہیں وہ کس طرح کا مقابلہ کر رہے ہیں، اس دروازے پر کیا صورتحال ہے، وہاں کے رومی کس طرح گفتگو کر رہے ہیں، یہ واضح نہیں تھا۔ تو اس لیے مورخین کا اختلاف ہے کہ دمشق جو فتح ہوا وہ صلح سے فتح ہوا یا قوت سے فتح ہوا۔ تو بہرحال ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح ہی کو جاری کیا، ان سے صلح کو جاری کیا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ آدھے حصے کو انہوں نے جنگ سے فتح قرار دیا اور آدھے حصے کو صلح سے فتح قرار دیا۔ یہ 14 ہجری کی ابتدا کی بات ہے۔ تو دمشق فتح ہو گیا اور مسلمانوں کو حاصل ہو گیا۔ دمشق کے فتح کے بعد اب مسلمانوں کے پاس کون سا مقام تھا؟ فحل، ظاہر ہے کہ فحل، وہاں جو ہے جمع ہو رہے تھے، تو وہاں پھر اپنی فوج کو لے کر وہ فحل پہنچے۔ فحل بھی ایک قلعہ تھا اور وہ قلعے کی جو زمین تھی وہ بالکل ہی سپاٹ تھی، مسلمان وہاں آسانی سے پہنچ سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیچڑ اور دلدل اور پانی کے ذریعے اس کو پہنچنا مسلمانوں کے لیے ناممکن بنا دیا تھا۔ مسلمانوں کے لیے دلدل و کیچڑ پار کر کر جانا ایسے وقت میں جب کہ تینوں کی برسات ہو سکتی ہو، یہ کافی مشکل تھا۔ لہذا وہاں مسلمان قلعے کو گھیر چکے تھے لیکن آگے بڑھ نہیں سکتے تھے۔ اس درمیان میں دمشق مسلمانوں نے فتح کیا اور ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ اپنی فوج لے کر فحل نامی مقام پر پہنچ گئے، اور وہاں انہوں نے شرحبیل ابن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قائد بنایا۔ مسلمانوں کو محاصرہ جاری تھا کہ انہی لوگوں نے یعنی رومیوں نے مسلمانوں پر اچانک حملہ کر دیا۔ ایک رات کو مسلمانوں نے مقابلہ کیا، یہاں تک کہ رومی پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے، اور وہ دلدل اور کیچڑ جو مسلمانوں سے بچنے کے لیے انہوں نے بنایا تھا اس میں وہ لوگ پھنس گئے اور بری طرح ان لوگوں کا قتل ہوا۔ اس طرح مسلمانوں نے فحل کو بھی حاصل کر لیا، مسلمانوں نے فحل کو بھی حاصل کر لیا۔ اور جب دمشق فتح ہو گیا، فحل فتح ہو گیا، تو مسلمان شام کے جو دوسرے علاقے ہیں، جزیرہ ہے اور اردن ہے، ان تمام بہت سے علاقوں کو بھی فتح کر لیا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے حمص کو فتح کیا اور حما کو فتح کیا صلح کے ذریعے۔ کچھ علاقے مسلمانوں نے صلح کے وہاں کے باشندوں نے صلح کر لی، جزیہ ادا کرنے پر وہ راضی ہو گئے اور صلح پر فتح ہو گیا۔ اور لاذقیہ کو انہوں نے قوت سے فتح کیا، وہاں کے باشندے راضی نہیں ہوئے صلح کرنے پر، تو پھر جنگ کے ذریعے فتح ہوا۔ اسی طرح خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قنسرین کی طرف بھیجا تھا ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے مقابلہ کیا اور فتح کرتے ہوئے قلعہ کے پاس پہنچ گئے، تو فوجی جو تھے وہ بھاگ کھڑے ہوئے، لیکن عام لوگ تھے وہ کہنے لگے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا جنگ ہونے والی ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد ان کے جو کمانڈر تھے پھر سے وہ قلعہ میں چھپ گئے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر ایک عظیم بات کہی تھی جو آج بھی تاریخ میں موجود ہے۔ انہوں نے ان کو کہا اس موقع پر جب وہ قلعہ بند ہو گئے تھے کہ تم لوگ اگر بادلوں میں بھی روپوش ہو جاؤ گے، بادلوں میں جا کر چھپ جاؤ گے، تب بھی اللہ تعالیٰ ہمیں تم تک پہنچا دے گا یا تمہیں ہم تک حاضر کر دے گا۔ تو اس طرح خالد رضی اللہ تعالیٰ نے قنسرین کو فتح کیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قنسرین کی فتح میں خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارناموں کا علم ہوا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رحم فرمائے، مردم شناسی میں وہ مجھ سے زیادہ ماہر تھے، اللہ کی قسم میں نے خالد کو کسی بدگمانی یا بدنیتی کی طرف سے وجہ سے معذور نہیں کیا، بلکہ مجھے اس بات کا خوف تھا کہ لوگ ان پر اعتماد کرنے لگیں گے اور ان پر بھروسہ کرنے لگیں گے۔ بہرحال دمشق اور دوسرے مختلف علاقے حمص فتح ہونے کے بعد اب مسلمانوں کے سامنے تھا بیت المقدس۔ بیت المقدس میں مسلمان پہنچے اور اس طرف ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے روانہ کر دیا تھا عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فلسطین کی طرف۔ وہ وہاں پہنچے اور ارطبون جو وہاں کا حاکم تھا، فلسطین کا جو حاکم تھا وہ ارطبون تھا۔ کہا جاتا ہے کہ بادشاہ کا ہم پلہ تھا اور کافی چالاک تھا، ذہین تھا اور جنگی تدابیر کا کافی ماہر تھا۔ تاریخ میں اس کا نام بہت زیادہ مشہور ہے۔ اجنادین جو مقام ہے وہاں وہ موجود تھا، اور وہاں مسلمانوں سے پہلے جنگ ارطبون کی پہلے جو جنگ ہوئی اجنادین میں ہوئی تھی، اور اس کے بعد جب وہاں سے وہ ہارا تو ارطبون جا کر بیت المقدس کے قلعے میں جا کر چھپ گیا۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ جب آگے بڑھے تو اس نے
اپنی فوجوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا. ایک حصہ رملہ میں رکھا اور دوسرا ایلیا میں. ایلیا یہ بیت المقدس کا پرانا نام ہے. القدس کا جو پرانا نام ہے وہ ایلیا ہے، اور دونوں کے درمیان 18 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اور اس کے بعد عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ کو موجودہ صورتحال سے واقف کرایا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ ہم نے روم کے ارطبون کو عرب کے ارطبون سے ٹکرا دیا ہے. اب دیکھیں گے کہ کیا نتیجہ نکلتا ہے. عرب کے ارطبون سے مراد کون ہے؟ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ، کیونکہ وہ بھی چالاکی میں، جنگی تدابیر میں اسی طرح کافی ماہر تھے. تو مسلمان ساحلی جو علاقے تھے وہاں سے ہوتے ہوئے آگے بڑھتے گئے. رفح کو انہوں نے فتح کیا، غزہ کو فتح کیا، نابلس کو فتح کیا، یافا کو فتح کیا. بعض حصوں کو انہوں نے طاقت سے فتح کیا اور بعض کو صلح سے فتح کیا. اس کے بعد اب مسلمانوں کے سامنے تھا بیت المقدس. اس کا محاصرہ انہوں نے کر لیا، اور ساری جو مدد انہیں آ سکتی تھی ان ساری مدد پر پابندی عائد کر دی. کوئی مدد انہیں پہنچ نہیں سکتی تھی، یہاں تک کہ وہاں کے جو لوگ تھے وہ صلح پر مجبور ہو گئے. اسی درمیان میں مسلمان جب ان کے قلعہ کو گھیرے ہوئے تھے، محاصرہ کیے ہوئے تھے، تو ہر دن رات کو جنگ ہوتی، صبح کو جنگ رک جاتی. 10 دن اسی طرح یہی سلسلہ جاری رہا. اتنے میں ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ وغیرہ، خالد رضی اللہ تعالیٰ پہنچ گئے اس جگہ پر. تو جس کی وجہ سے ان کے حوصلے پست ہو گئے. کس کے؟ رومیوں کے حوصلے پست ہو گئے. لیکن اس کے باوجود بھی 4 مہینے تک محاصرہ جاری رہا، یہاں تک کہ سردی کے ایام ہی تھے. یہاں تک کہ ارطبون نے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک پیغام بھیجا کہ فلسطین کو فتح کرنا تم لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے، یہاں سے چلے جاؤ. تو اس نے جواب دیا کہ جب یہ پیغام ان کے پاس پہنچا تو عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے فتح کیا کہ میں فاتح فلسطین ہوں. تو اس نے جواب دیا کہ فلسطین کو فتح کرنے والے کا نام عمر ہے، عمرو نہیں ہے، عمرو بن عاص نہیں ہے. تو عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ سمجھ گئے کہ وہ لوگ صلح کرنا چاہتے ہیں اور اپنی اس حکومت کی جو چابی ہے، ریاست کی جو چابی ہے، یا پھر صلح جو کرنا چاہتے ہیں، وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ امیر المومنین کے ہاتھوں کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے صورتحال سے واقف کرایا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے میں اپنا نائب علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا اور یہاں پہنچے. شیخ صلح کے ذریعے فتح سے مراد یہ کہ معاہدہ ہو گیا اور وہ ان کے زیر تحت آ گئے. ہاں، زیر اطاعت آئیں گے، وہ جزیہ دیں گے. اس کے بعد جو ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ یہاں پہنچے معاہدے کے لیے. عمر رضی اللہ تعالیٰ جب پہنچے جابیہ کے مقام پر، تو یہ لوگ جابیہ کے مقام پر پہنچ گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ سے ملنے کے لیے، رومی. اور وہاں انہوں نے صلح کی، اور پھر چابیاں جو وہاں کے قلعے کی تھیں عمر رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے کی گئیں. لیکن ارطبون جو ہے وہاں سے بھاگ کر مصر چلا گیا. ارطبون وہاں موجود تھا، وہ وہاں سے بھاگ کر مصر چلا گیا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ اس موقع پر یہاں پہنچے تھے، اور وہ گدھے پر سوار تھے، اور انہوں نے عام لوگوں کی طرح اپنے دونوں پیر ایک طرف رکھے ہوئے تھے. ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ جو مسلمانوں کے کمانڈر تھے، جب انہوں نے ان سے ملاقات کی تو کہا کہ آپ سے اب بڑے بڑے لوگ ملنے والے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس کے فلسطین کے جو بڑے بڑے قائدین ہیں، جو روم کے جنرل ہیں، وہ ملاقات کرنے والے ہیں. کم سے کم آپ اپنی حالت کو تو درست کر لیں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا وہ مشہور جملہ کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے ہمیں عزت بخشی، اگر تم اس کے علاوہ کسی اور چیز میں عزت کو تلاش کرو گے تو تم ذلیل کر دی جاؤ گے. تو اس طرح فلسطین فتح ہو گیا. تو جب فلسطین فتح ہوا تو وہ کس کے ہاتھوں میں تھا؟ فتح ہوا تو اس وقت کس کے ہاتھوں میں تھا؟ رومیوں کے ہاتھ میں تھا، عیسائیوں کے ہاتھ میں تھا. عیسائی فلسطین جب فتح ہوا، مسلمانوں نے جس سے لیا، کس سے لیا؟ عیسائیوں سے لیا، یہودیوں سے نہیں لیا. یہودی نہیں تھے وہاں، یہودیوں کا نام و نشان نہیں تھا، بلکہ مسلمانوں نے عیسائیوں سے لیا تھا. درمیان میں پھر 91 سال کے لیے فلسطین پھر سے رومیوں کے پاس چلا گیا تھا، یعنی عیسائیوں کے پاس، صلیبیوں کے پاس. صلیبیوں نے مسلمانوں سے چھین لیا تھا. 91 سال کے بعد پھر صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ نے پھر سے اس کو فتح کر لیا. تو اس وقت سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے لے کر آج سے تقریباً 70 سال پہلے تک بھی فلسطین مسلمانوں کے پاس تھا. بیچ کے 91 سال نکال دیجیے. اس طرح یہ علاقہ مسلمانوں کے پاس ہی رہا، اور یہودیوں کا دعویٰ کہ وہ ان کا علاقہ ہے وہ بغیر کسی دلیل کے ہے.
اس طرح شام فتح ہو گیا عمر رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کے دور میں، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کے لیے پہنچے تھے 15 ہجری میں، سن 15 ہجری میں عمر رضی اللہ تعالیٰ پہنچے تھے، اور پہلی مرتبہ وہ شام آئے تھے، اور پھر 18 ہجری میں بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ یہاں پہنچنے کے لیے نکلے تھے، کہاں کے لیے؟ شام کے لیے، لیکن اس وقت 18 ہجری میں امواس نامی مقام پر، امواس ایک مقام کا نام ہے جو ایلیا اور رملہ کے درمیان ہے، ایک چھوٹی سی بستی ہے، وہاں ایک طاعون پھیلا تھا۔ طاعون ایک خطرناک بیماری ہے جو بہت تیزی سے پھیلتی ہے، اس متعدی بیماری میں شمار کیا جاتا ہے۔ تو امواس پر چونکہ طاعون پھیلا ہوا تھا، اس لیے یہ طاعون امواس کے نام سے مشہور ہے، طاعون امواس کے نام سے مشہور ہے۔ اس طاعون میں مسلمانوں کے بڑے بڑے قائدین شہید ہو گئے، کیونکہ طاعون میں جو مر جائے اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شہید ہے، المدعون شہید، جو طاعون کی بیماری میں مر جائے وہ شہید ہے۔ جب یہ طاعون پھٹ پڑا تھا تو اس موقع پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہنچے تھے، قریب پہنچے تو پتہ چلا کہ وہاں طاعون ہے، تو وہاں رک گئے جہاں وہ رکے ہوئے تھے، اور مشورہ کیا صحابہ کرام سے، قریش سے مشورہ کیا، پھر کبار مہاجرین سے مشورہ کیا، پھر کبار انصار سے مشورہ کیا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ سب نے یہی مشورہ دیا کہ ہمیں لوٹ کر جانا چاہیے۔ تو مشاورت کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا کہ وہ لوٹ کر جائیں گے، اور لوگوں کو بتا دیا۔ تو اس موقع پر ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چلا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ لوٹ کر جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آپ اللہ کی تقدیر سے کس کی طرف کہاں جا رہے ہیں؟ اللہ کی تقدیر سے نکل کر کہاں جا رہے ہیں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ میں اللہ کی تقدیر سے نکل کر اللہ کی تقدیر کی طرف جا رہا ہوں۔ تو وہاں وہ تدبیر تھی۔ تو جب تک عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا، تب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی حکم کا انہیں علم نہیں تھا۔ یہ فیصلہ انہوں نے مشورے سے لیا، مشورہ کرنے کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ لیا کہ ہم امواس نامی مقام پر نہیں جائیں گے، بلکہ یہیں سے لوٹ جائیں گے۔ لیکن جب لوٹنے کا انہوں نے ارادہ کر لیا تو اتنے میں عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ پہنچے، جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور وہ کسی کام سے گئے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا کہ جب تم طاعون کے بارے میں سنو کہ وہ کسی بستی میں پھوٹ پڑا ہے اور تم وہاں نہیں رہو تو وہاں داخل مت ہونا، اور اگر وہاں رہو تو تم اس سے وہاں سے باہر نہیں نکلنا۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہے، یہ صحیح بخاری صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ ان کا جو فیصلہ تھا وہ کس کے مطابق تھا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق تھا، لہٰذا وہ وہاں سے واپس ہو گئے۔ لیکن یہاں جو قائدین تھے مسلمانوں کے، جو کمانڈر تھے ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ، وہ لوگوں سے یہی کہتے تھے کہ نیک لوگوں کا یہی طریقہ ہے کہ وہ صبر کرتے ہیں، اور اس بیماری میں مرنا یہ شہادت کا مقام ہے، لہٰذا وہ اس مقام کو پانا چاہتے تھے، لہٰذا وہ وہیں رہے، وہ شہید ہوئے، اور اپنے وفات سے پہلے انہوں نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی جگہ قائم مقام بنایا، وہ بھی شہید ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ تقریباً 25 یا 30 ہزار مسلمان اس موقع پر شہید ہوئے۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ جب ان کی جگہ پر اس کے بعد بنائے گئے مسلمانوں کے کمانڈر، تو یا تو خود انہوں نے یا پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو لکھا کہ وہ وہاں موجود مسلمانوں کو لے کر وہیں کسی پہاڑ پر چلے جائے، کسی پہاڑ پر چلا جائے۔ دیکھیں ایک تدبیر ہے، اور اس تدبیر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ صحابہ کے مواقف میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس مقام سے نکلنا پسند نہیں کیا، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اس مقام سے نکلنا پسند نہیں کیا، اور دونوں علم کے اعتبار سے، تقوی کے اعتبار سے بہت بڑے درجے پر تھے۔ اس کے بعد عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ جب کمانڈر بنے ان کی جگہ پر، تو خود انہوں نے یا پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ وہ اس بستی سے نکل کر دوسری بستی کو نہ جائیں، بلکہ اسی بستی کے پہاڑ پر چلے جائے، قریبی پہاڑ پر، کیونکہ بیماری پہاڑ پر نہیں پھیلتی۔ یہ ایک تدبیر تھی، انہوں نے وہ تدبیر اختیار کی۔ اس کے بعد وہ کچھ عرصے تک مسلمانوں کو لے کر وہاں موجود رہے، یہاں تک کہ بیماری ختم ہو گئی، تو اس کے بعد واپس آ گئے۔ تو یہ تدابیر انہوں نے اختیار کی تھی طاعون سے بچنے کے لیے۔ اس کے بعد طاعون ختم ہوا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ پھر آئے تھے، اور جو اتنے زیادہ مسلمان وہاں شہید ہو گئے تھے، ان کی وراثتوں کا مسئلہ تھا، تو اس میں انہوں نے وہاں وراثت تقسیم کی، اور پھر لوگوں کے جو ضرورتیں تھیں ان تمام میں انہوں نے ضروری فیصلے کیے۔ تو اس طرح فلسطین کے یہاں حالات پیش آئے۔ اب ہم پڑھیں گے فتح مصر کی فتح۔ اب تک ہم لوگ پڑھ چکے ہیں دمشق کی فتح، سہل کی فتح، اور اس کے بعد حمص اور اس کے تحت دوسرے علاقوں کی فتح، پھر فلسطین کی فتح ہم پڑھ چکے۔ اب مصر کی فتح کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ مصر اس وقت تابع تھا رومی سلطنت کے،
बाज़िंतीनी सल्तनत भी कहते हैं उसको, बाज़िंतीनी रूमी सल्तनत, उसी के तहत था मिस्र भी। और मिस्र से उन लोगों का ताल्लुक़ था शाम के साथ, क्योंकि मिस्र और शाम के रास्ते मिले हुए थे, शाम और मिस्र के रास्ते मिले हुए थे, आज भी मिले हुए हैं। लेकिन जब मुसलमानों ने शाम को फतह कर लिया तो जो बर्री रास्ता था मिस्र वालों के लिए वो ख़त्म हो गया, लिहाजा रूमियों से उनका जो ताल्लुक़ था, मुसलमान उनके दरमियान हाइल हो गए थे। किसके ज़रिए? शाम को फतह करते हुए, शाम को फतह करते हुए। लेकिन मुसलमानों ने अगरचे के उनको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था, लेकिन उसके बावजूद भी जो बाहरी रास्ता था वो खुला हुआ था, बाहरी रास्ता खुला हुआ था। और वहाँ उन लोगों का बाकायदा एक बहरी बीड़ा था रूमियों का, जो बहरे मुतवस्सित यानी नील में जो है मौजूद रहता था। तो जब तक मुसलमान मिस्र को फतह नहीं कर लेते तब तक शाम के मुसलमान महफूज नहीं हो सकते थे। मिस्र के फतह करने की पहला सबब ये था कि जो मिस्र जो है रूमी सल्तनत के ताबे था, और समंदर के ज़रिए उनके पास मदद पहुंच रही थी रूम से समंदर के ज़रिए उनके पास मदद पहुंच रही थी। तो मुसलमान जब तक मिस्र को फतह नहीं कर लेते तब तक शाम के मुसलमान महफूज नहीं हो सकते थे, ये पहली वजह है। और दूसरी वजह ये कि उसका जो मकाम था वो बहुत ही अहम था, क्योंकि ये अफ्रीका में मुसलमानों के दाखिल होने का गोया रास्ता था। मुसलमान अगर अफ्रीका जाना चाह रहे तो उनके लिए ये रास्ता था, तो महल वक़ू उसका बहुत अहम था। ये दूसरी वजह थी मिस्र को फतह करने की। और तीसरी वजह ये थी कि इक़्तिसादी तौर पर वो बहुत ही मालदार था, बहुत ही उसके पास जो इक़्तिसादी हालत भी बहुत अच्छी थी, और बहुत ज़्यादा उसके पास जो है सरवात इक़्तिसादिया थे, यानी इक़्तिसादी माल दौलत वगैरह मौजूद था। ये जो मुसलमानों के लिए इस्लामी हुकूमत की क़ुव्वत में बहुत मदद हो सकती थी उससे। ये तीसरी वजह थी। और चौथी वजह ये थी कि वहाँ जो क़िब्ती हैं, क़िब्ती वहाँ के ईसाइयों को कहते हैं, वो काफ़ी मज़लूमियत की हालत में ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनका काम बस खिदमत था, फ़ौज के हैसियत से वो खिदमत अंजाम देते थे, उसके अलावा और कोई चीज़ उनको कोई चीज़ उनके पास नहीं थी। तो बहुत ही मज़लूमियत के साथ वो ज़िंदगी गुजार रहे थे, और ये पूरी उम्मीद थी कि मुसलमान जब वहाँ जाएंगे मिस्र तो वो मुसलमानों को मरहबा कहेंगे, बल्कि मुसलमानों की मदद करेंगे। और वही ऐसा ही, और हुआ भी ऐसे ही कि वहाँ के ईसाइयों ने मुसलमानों की मदद की। और पाँचवीं वजह और सबसे बड़ी वजह ये थी कि अल्लाह तबारक तआला के दीन को और सही अक़ीदे को उन तक पहुँचाना था। मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है कि अल्लाह ताला के दीन को वो दुनिया के हर मकाम तक पहुँचाने की कोशिश करें। ये वो असबाब थे जिसके तहत उमर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला ने उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला से मिस्र को फ़तह करने के सिलसिले में इजाज़त चाही, तो उन्होंने इजाज़त दे दी। उसके बाद उमर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला मिस्र की तरफ गए, आरीश से पहुँचे, साहिली इलाक़े से वो आगे बढ़ते गए, आरीश नामी मकाम पर पहले पहुँचे। वहाँ जो है 19 हिजरी में वहाँ पहुँचे, कहा जाता है कि 30 हिजरी में पहुँचे। फिर वहाँ से वो फरमा नामी मकाम पर पहुँचे, फिर बल्बीस नामी मकाम पर पहुँचे। बल्बीस नामी मकाम पर वो पहुँचे तो इन तमाम मकामात पर जंगें हुई, यहाँ भी किले बने हुए हैं, जंगें हुई थी, लेकिन चूँकि किताब मुख्तसर है इसमें सारी तफासिल का जिक्र नहीं। बल्बीस मकाम पर पहुँचे तो वहाँ मुक़ौक़िस जो कि मिस्र का बादशाह था, मिस्र का बादशाह का नाम जो लक़ब था वो क्या था? मुक़ौक़िस। हम लोग जो है सीरत नबी सासम में ये पढ़ चुके हैं। सीरत नबी सासम में इस बात का जिक्र आया कि मुक़ौक़िस ने रसूल अकरम सासम के पास कुछ हदाया भेजे थे। तो वो वहाँ का जो बादशाह था उसकी बेटी भाग कर बल्बीस नामी मकाम पर पहुँच चुकी थी, क्योंकि उसने अपनी बेटी का निकाह हिरक़ल जो रूम का बादशाह है, हिरक़ल के बेटे के साथ तय की थी, जिसको वो पसंद नहीं करती थी। और वो अपने आप को बचाने के लिए अपनी खादिमा के साथ भाग गई थी, वहाँ से इस्कंदरिया से भाग गई थी। इस्कंदरिया से भागकर कहाँ पहुँची थी? बल्बीस में। वहाँ मुसलमान पहुँचे तो मुसलमानों ने दूसरों के साथ उसको भी गिरफ्तार कर लिया। किसको? मुक़ौक़िस की बेटी को। जब वो गिरफ्तार हुई तो अमीर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जमा किया और मशवरा किया कि हल जज़ाउल एहसानी इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान है। मुक़ौक़िस ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मारिया क़िब्तिया को हदिये के तौर पर पेश किया था रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, और हम उस एहसान का बदला चुकाते हुए इसकी बेटी को जो हमारे पास गिरफ्तार हुई है उसके तमाम खादिमाओं के साथ, जिनके साथ वो आई है, सबके साथ लौटा देंगे। सारे मुसलमानों ने इस राय को पसंद किया और उन्होंने उसको लौटा दिया मुक़ौक़िस, जिसकी वजह से
وہ بہت خوش ہوا. تو یہاں یہ واقعہ ہوا. اس کے بعد پھر ارطبون کے ساتھ ان کی یہاں جنگ ہوئی کس جگہ پر؟ بلبیس نامی مقام پر. وہی ارطبون جو کہ فلسطین میں تھا اور یہاں پہنچا تھا. جب یہاں شکست ہو گئی تو اس نے اپنے آپ کو بھی قتل کر لیا, خودکشی سے وہ مر گیا. اس کے بعد بابلیون کی جو قلعہ ہے وہ فتح ہوا. عمر رضی اللہ تعالیٰ وہاں سے پہنچے الدنین پر, وہاں رومیوں کو شکست دے دی. وہاں کے پاس اس کے بعد بابلیون کے قلعے میں پہنچے. وہاں بھی رومی جو فوجی تھے وہ مقوقس کی قیادت میں جو ہے اس قلعہ بند ہو گئے. اور اس کے بعد جو ہے ایسی حالت میں جب کہ وہ قلعہ بند تھا بابلیون میں اور مسلمان اس کے قلعہ کا محاصرہ کیے ہوئے تھے, مدینے سے مسلمانوں کی مدد کے لیے ایک فوج بھیجی گئی زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ کی قیادت میں. زبیر بن عوام کون ہے؟ اشرا مبشرہ میں سے. زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ کی قیادت پہنچے. 4000 مجاہدین پہنچے. انہی میں مقداد بن اسود تھے, عبادہ بن صامت تھے, مسلمہ بن مخلد تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہم. یہ کافی بڑے بڑے صحابہ ہیں. تو اس مقام پر جو صورتحال پیش آئی جب قلعہ کی جو محاصرہ ہے کافی طویل ہوا, تو زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اپنی جان کو اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ہبا کرتا ہوں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں قلعے پر چڑھوں گا اور کچھ لوگوں کو لے کر جیسے ہی نعرے تکبیر بلند ہو جائے تو تم فوراً اس دروازے کے پاس پہنچ جانا, دروازے کے پاس, قلعے کے دروازے کے پاس پہنچ جانا. تو کچھ مسلمان جب قلعے کی فصیل پر چڑھ گئے اور انہوں نے نعرہ تکبیر بلند کی تو نیچے جتنے بھی مسلمان تھے انہوں نے بھی بہت زور سے تکبیر بلند کی, یہاں تک کہ قلعے کے لوگ یہ سمجھنے لگے کہ شاید مسلمان قلعے میں داخل ہو گئے ہیں, اور اسی غلط فہمی میں وہ لوگ بھاگنے لگے. تو مسلمانوں کو قلعے کے اندر اترنے اور پھر دروازہ کھولنے کا موقع مل گیا. اس طرح مسلمانوں نے اس قلعے کو فتح کر لیا. اور اس کے بعد یہ قلعہ جو فتح ہوا آخر کار, اگرچہ کہ مسلمان قلعے کے اندر داخل ہو گئے تھے لیکن مقوقس نے جو ہے صلح کی رضامندی ظاہر کی, تو عمر بن عاص اللہ تعالیٰ نے اس کی صلح کی پیشکش کو قبول کر لیا. باوجود یہ کہ مسلمان قلعے کے اندر داخل ہو گئے تھے لیکن پھر بھی انہوں نے صلح کو قبول کر لیا اور صلح پر یہ قلعہ فتح ہو گیا. اس کے بعد اسکندریہ کی فتح. مسلمان یہ جی نہیں مسلمان اس کے بعد مسلمان جو ہے بابلیون سے اسکندریہ پہنچے جو مصر کا پائے تخت تھا. مصر کا جو پائے تخت تھا وہ اسکندریہ ہے. آج کیا ہے مصر کا پائے تخت؟ آج قاہرہ ہے. اور اسکندریہ مصر کا دوسرا بڑا شہر ہے. تو مسلمانوں نے اس کا بھی محاصرہ کیا اور کافی طویل مدت تک محاصرہ کیا, کیونکہ سمندر بحری راستے سے جو ان کو مدد پہنچ رہی تھی اسکندریہ والوں کو بار بار, تو اس کی وجہ سے جو ہے مسلمانوں کے لیے اس کو فتح کرنا کافی مشکل ہو گیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب دیکھا کہ کافی طویل ہو گیا ہے تو اس کی قیادت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ کو بھیج دی اور خود دوسرے کاموں کے لیے وہاں سے چلے گئے. اور ہرقل جو کہ روم کا بادشاہ تھا اس نے مقوقس کو معزول کر دیا تھا. جب مقوقس نے صلح کر لی تھی بابلیون کی فتح میں, بابلیون کے مقام پر صلح کر لی تھی, تو ہرقل ناراض ہو گیا تھا اور اس نے اس کو معزول کر دیا تھا. کس کو؟ مقوقس کو, بابلیون کی صلح کی وجہ سے. اس کے بعد ہرقل مر گیا. جب ہرقل مر گیا تو پھر مقوقس وہاں واپس آ گئے, اسکندریہ واپس آ گئے, اور اس کے بعد پھر سے انہوں نے مقوقس کو بھی صلح کے ذریعے مسلمانوں کے حوالے کر دیا. مسلمانوں نے عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں مصر کو فتح کیا, اس کو اسکندریہ کو فتح کیا صلح کے ساتھ. محرم کے مہینے میں 21 ہجری کو فتح کیا. اور اسکندریہ کی فتح کے بعد عمر بن عاص اللہ تعالیٰ نے وہاں ایک شہر کی بنیاد رکھی جس کو فسطاط کہتے ہیں. فسطاط نامی شہر انہوں نے وہاں بنایا. پھر وہ مغرب کی طرف گئے اور پھر رقہ کو انہوں نے صلح سے فتح کیا 21 ہجری میں. پھر طرابلس اب لیبیا میں آتا ہے. تو فلسطین سے مسلمان مصر پہنچے, مصر سے پھر طرابلس پہنچے, اور طرابلس جو لیبیا میں آتا ہے اس کے علاقوں کو فتح کر لیا. اسکندریہ کی فتح کے بعد عمر بن عاص اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دینے کے لیے معاویہ بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ کو بھیجا تھا. معاویہ بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ یہ جب وہاں پہنچے تو دوپہر کا وقت تھا, اور یہ مسجد میں یہ سوچ کر بیٹھ گئے کہ شاید امیر المومنین آرام کر رہے ہوں گے. تو ان کا گھر قریب ہی تھا. تو عمر اختار اللہ تعالیٰ کی جو لوڈی تھی, باندی تھیں, وہ باہر نکلی, دیکھا کہ ایک آدمی ہے, کپڑے جو ہے بالکل مسافر کے ہیں, کیونکہ عمر اللہ تعالیٰ ہمیشہ پریشان رہتے. تو عمر اللہ تعالیٰ کی حالت یہ تھی کہ ہمیشہ مدینے کے باہر آتے, انتظار کرتے, جنگیں ہو رہی ہیں, کوئی خبر آتی ہے, بہت بے چین ہوتے.
تو اس نے جب دیکھا کہ ایک مسافر ہے دور سے آیا ہے تو پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں معاویہ ہوں اور عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کا قاصد ہوں. تو وہ گھر کے اندر داخل ہوئی. اس کے بعد پھر فوراً دوڑتی ہوئی آئی اور کہنے لگے کہ امیر المومنین تم کو بلا رہے ہیں. تو یہ اس کے پیچھے گئے تو دیکھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے ایک ہاتھ سے اپنی ازار کو باندھ رہے ہیں اور دوسرے ہاتھ سے چادر لے رہے ہیں, یعنی اٹھنے کے جلدی میں تھے. پوچھا کہ کیا ہوا؟ تو کہا کہ خوشخبری ہے اور مسلمانوں کو فتح مل گئی. تو لے کر ان کو مسجد پہنچے اور پھر حکم دیا کہ مؤذن کو حکم دیا کہ الصلاۃ جامعہ تم کہہ کر لوگوں کو آواز دو, لوگوں کو بلاؤ. جب لوگ جمع ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو تم نے مجھے بتایا تھا لوگوں کو بتاؤ. تو بتایا کہ جو ہے مصر فتح ہو گیا ہے. تو کافی خوش ہوئے اور سب نے الحمدللہ کہا. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھی اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دیر تک دعا کی. اس کے بعد ان کو لے کر اپنے گھر پہنچے اور اپنی باندی سے کہا کہ کچھ کھانے کے لیے تو حاضر کرو. تو اس نے تیل, زیتون اور کچھ روٹی ان کو پیش کی اور انہیں کھلایا. اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا, اور یہی بات میں بتانا چاہ رہا ہوں اصل, اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ جب تم یہاں پہنچے تھے تو تم میرے پاس آئے کیوں نہیں؟ تم نے کیا سوچا تھا؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے سوچا کہ آپ قیلولہ کر رہے ہوں گے. تو انہوں نے جواب دیا کہ تم نے کتنی بدگمانی کی. اگر میں دن کو سوتا ہوں تو رعایا کی حق تلفی کرتا ہوں, رعایا پر ظلم کرتا ہوں, اور اگر میں رات کو سوتا ہوں تو پھر اپنی ذات پر ظلم کرتا ہوں. اب تم ہی بتاؤ کہ ان دونوں حالتوں میں مجھے نیند کیسے آ سکتی. لہذا یہ حالت تھی مسلمانوں کے خلیفہ کی کہ وہ رعایا کا اتنا اہتمام کرتے تھے کہ وہ راتوں کو انہیں نیند نہیں آتی تھی. بہرحال اب اس کے بعد الاصلاحات التنظیمیہ, تنظیمی اصلاحات یا تنظیمی کارنامے جو عمر بن خطاب اللہ تعالیٰ کے دور میں مکمل ہوئے, تنظیمی کام جو ان کے دور میں انجام پائے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو دور ہے وہ تنظیمی طور پر, انتظامی طور پر بہت سی اصلاحات کا دور ہے اور انتظامی طور پر بہت سے امور کی ایجادات کا دور ہے. اس کی وجہ یہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عبقری شخصیت تھے جو ان تمام چیزوں میں بہت ماہر تھے اور کافی مہارت رکھتے تھے. اور وجہ یہ بھی کہ ان کی خلافت کی مدت طویل تھی, کیونکہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال کچھ مہینے رہے, لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال سے زیادہ رہے, جس کی وجہ سے ان کو اس بات کا موقع ملا, اس کی ضرورت بھی پیش آئی. اور تیسری وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے دور میں حکومت کا دائرہ بہت زیادہ وسیع ہو گیا اور پھر اس طرح کی چیزوں کی ضرورت پیش آئی تاکہ حکومت کے کاموں کے چلانے میں آسانی ہو جائے. خاص طور پر اس وجہ سے کہ مسلمانوں نے جن علاقوں کو فتح کیا تھا, 2 بڑی سلطنتوں کو فتح کیا تھا, ان سلطنتوں میں اس طرح کے تنظیمی امور کا رواج تھا پہلے ہی سے وہ لوگ اپنی سلطنت میں اس طرح کے امور کو منظم کر چکے تھے. لہذا یہ تمام اسباب تھے جس کی وجہ سے عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دور تنظیمی طور پر بہت سی اصلاحات کا دور ہے. بہت سی باتیں ہیں لیکن انہوں نے یہاں چند باتیں ذکر کی. اس میں سب سے پہلے شہروں کے انہوں نے والی بنائے, شہروں کی ولایت کا نظام قائم کیا, شہروں کی ولایت کا انہوں نے نظام قائم کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حکومت کے مختلف حصے بنائے, مختلف قسمیں, مختلف حصے بنائے اور ہر شہر پر انہوں نے ایک والی مقرر کیا. جیسا کہ شام کا والی مقرر کیا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور کوفے کا والی مقرر کیا, کوفے کا والی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور بصرے کا والی مقرر کیا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, مصر کا والی مقرر کیا عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو انہوں نے تمام شہروں میں اپنی حکومت کے مختلف حصے بنائے اور ہر شہر کا ایک والی مقرر کیا اور ایک قاضی مقرر کیا, اور خراج کی وصولی پر ایک شخص کو مقرر کیا. خراج کی وصولی پر ایک شخص کو مقرر کیا. خراج کیا ہے؟ ایک ہے زکوٰۃ, دوسرا ہے خراج, اور تیسرا مال غنیمت مال فیض ہے. زکوٰۃ تو واضح ہے اور مال غنیمت مال فیض بھی واضح ہے. مال غنیمت وہ مال ہے جو جنگ کے نتیجے میں قوت کے ساتھ جنگ کے بعد کافروں سے لیا جاتا ہے. جنگ کے بعد جنگ کے نتیجے میں کافروں سے حاصل ہونے والا مال مال غنیمت کہلاتا ہے. تو یہ مال غنیمت تو جنگ کرنے والوں میں تقسیم کر دیا جائے گا. 5واں حصہ, 4 حصے جنگ کرنے والوں میں تقسیم کر دیے جائیں گے. کس طرح تقسیم ہوگی؟ جو سوار ہے اس کو 3 حصے دیے جائیں گے, جو پیدل ہے اس کو 1 حصہ دیا جائے گا. سوار کے 3 حصے, 2 حصے گویا گھوڑے کی وجہ سے اور 1 حصہ اس کی وجہ سے, اور جو پیدل ہے اس کو 1 حصہ دیا جائے گا. مال غنیمت کی 4 حصے جنگ میں جو لوگ شریک تھے انہی میں تقسیم کر دیے جائیں گے, اور 1 حصہ البتہ وہ اسلامی ریاست میں پہنچایا جائے گا. اس کی تقسیم کے بارے میں اللہ تبارک نے سورہ انفال میں ذکر کیا کہ 5واں جو حصہ ہے وہ اللہ کے لیے, اس کے رسول کے لیے, قرابت داروں کے لیے, پھر مساکین کے لیے, یتیموں کے لیے اور مسافروں کے لیے. اس کا 1 حصہ, 5واں حصہ.
اور مال فے وہ مال ہے جو مسلمانوں کو بغیر جنگ کے حاصل ہوتا ہے، بغیر جنگ کے حاصل ہوتا ہے، یہ تقسیم نہیں کیا جاتا فوجیوں میں، بلکہ یہ پورا کا پورا اسلامی ریاست پہنچتا ہے، اور اس کے وارث یہی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ، اس کے رسول، قرابت دار، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت دار، یتامہ، مساکین اور مسافر، یہ مال فے ہے۔ خراج کہتے ہیں، خراج جزیے کے نتیجے میں مسلمانوں نے جب ان ملکوں کو فتح کیا، یہ بڑے بڑے ممالک فتح ہوئے، اور ان کے پاس جو زمینیں تھیں اس کا بڑا حصہ قابل زراعت تھا، اور وہ پہلے ہی سے وہاں زراعت کرتے آئے تھے، زراعت وہاں پہلے ہی سے تھی، اور اس کا جو ٹیکس ہے وہ روم کو ادا کرتے تھے، اور وہ بہت زیادہ ہوتا تھا جو ان کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ تو جب مسلمانوں نے یہ فتح کر لیا، اتنی بڑی بڑی زمینیں فتح کر لیں، ان میں سے کچھ زمینوں کو مسلمانوں نے طاقت سے فتح کیا، کچھ کو صلح سے فتح کیا، کچھ تو خود وہاں سے جلا وطن ہو گئے، بھاگ گئے، کچھ جلا وطن کر دیے گئے ان کی شرارتوں کے نتیجے میں۔ یہ بہت بڑا علاقہ تھا جو مسلمانوں کو حاصل ہوا تھا۔ تو یہ جو زمینیں ہیں جو قابل کاشت ہے، ان کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا چاہیے؟ کیا یہ زمینیں بھی وہاں جو فوجی جنگ میں شریک ہیں ان میں تقسیم کر دی جائے، یا پھر ان زمینوں کو اسلامی ریاست کے حوالے کیا جائے اور اسلامی ریاست پہ اس سے جو ہے خراج پہنچتی رہے؟ کیا کیا جائے؟ تو اس سلسلے میں مشورہ ہوا، بعض صحابہ کا مشورہ یہی تھا کہ جس طرح مالی غنیمت تقسیم کیا جاتا ہے، اسی طرح یہ زمینیں بھی فوجوں میں تقسیم کی جانی چاہیے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ دیا، اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی یہی مشورہ دیا کہ یہ جو زمینیں ہیں قابل کاشت، اس پر مسلمانوں کا حق ہے، سارے مسلمانوں کا حق ہے۔ سورہ حشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جہاں مال فی کی تقسیم کا ذکر کیا، اس میں انصار کا ذکر کیا، مہاجرین کا ذکر کیا، اس کے بعد کہا والذین جاءوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا، وہ پوری آیت ہے، اور ان کے لیے بھی یہ مال فی ہے جو ان کے بعد آئیں گے۔ اس آیت سے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دلیل لی۔ سب سے پہلے تو صحابہ نے مشورہ کیا، کیونکہ اس بارے میں کوئی صورتحال ان کے سامنے واضح نہیں تھی، کیونکہ یہ پہلی بار یہ صورتحال پیش آئی تھی۔ تو پہلے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ کیا، تو ان کے سامنے یہی بات آئی کہ یہ زمین تقسیم نہیں کرنی چاہیے، اگر تقسیم کریں گے تو چند لوگوں کے ہاتھوں میں ساری چیزیں آ جائیں گی، ساری دولت آ جائے گی، ان کے بعد جو لوگ آئیں گے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا۔ ایک تو وجہ یہ بھی تھی، اور پھر دوسری وجہ یہ کہ پھر وہ لوگ مصروف ہو جائیں گے اپنی زمینوں کے سلسلے میں۔ تو اس لیے اگرچہ کہ یہ رائے عمر رضی اللہ عنہ کو پسند آ گئی تھی کہ ان زمینوں کو تقسیم نہیں کرنا چاہیے، جو مال منقولہ ہے جیسے کہ دینار و درہم ہیں، یا پھر تلواریں ہیں، وغیرہ وغیرہ جتنے بھی ہیں، ان کو تو تقسیم کرنا چاہیے، لیکن جو غیر منقولہ مال ہے اس کے بارے میں کیا کرنا چاہیے؟ جب یہ رائے آئی تو عمر رضی اللہ عنہ کو کافی پسند آئی، لیکن انہوں نے پورے قرآن مجید کا مطالعہ کیا تو اس مقام پر پہنچے تو وہ ان کو جو ہے یہ چیز جو ہے واضح ہو گئی کہ یہ مال کسی بھی طرح فوجیوں کے حوالے نہیں کرنا چاہیے خراج کا، بلکہ وہاں جو لوگ رہتے ہیں انہی کے حوالے کرنا چاہیے جو زراعت کریں، اور اس میں سے اس میں کچھ حصہ ان کو دیا جائے جو ان کی ضرورت کے لیے اور ان کے کام کاج کے لیے کافی ہو جائے، اور اس کے بعد باقی جو حصہ ہے وہ بیت المال پہنچایا جائے۔ اس کو کہتے ہیں خراج۔ خراج وہ زرعی زمینیں ہیں جو بڑی تعداد میں مسلمانوں کو حاصل ہوئی، وہ زمینیں انہی کے حوالے کر دی گئیں، اور اس کے بعد اس زمینوں سے جو پیداوار ہے اس کا حصہ وہاں کام کرنے والوں کو دیا جاتا، اور باقی جو حصہ ہوتا وہ کہاں بھیجا جاتا؟ بیت المال کو بھیجا جاتا۔ خراج میں یہ بھی آتا ہے اور دوسرے کچھ مال بھی آتے ہیں۔ تو یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ہر شہر میں ایک والی مقرر کیا، ایک قاضی مقرر کیا، اور ایک خراج کی وصولی پر ایک شخص کو مقرر کیا، اور ہر ایک کی خاص ذمہ داریاں رکھیں، اور ان لوگوں کا تعلق براہ راست خلیفہ سے رکھا۔ اس سے پہلے جو معاملہ تھا وہ یہ کہ ان سارے امور کی دیکھ بھال ایک ہی شخص کرتا تھا، وہ کمانڈر ہوتا تھا، جو مسلمانوں کا کمانڈر ہوتا وہ سارے کام کرتا تھا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے الگ الگ لوگ مقرر کیے اور ان کا تعلق براہ راست خلیفہ سے رکھا، جبکہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کے دور میں جو فوج کا قائد ہوتا تھا اپنے تمام ولایتوں میں، تمام اسٹیٹ میں ان تمام چیزوں کو وہی انجام دیتا تھا۔ دوسرا جو ان کا کام ہے وہ ہے دیوان، رجسٹر، دفاتر اور رجسٹر انہوں نے ایجاد کیے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے رجسٹر کا نظام قائم کیا، جبکہ انہوں نے خاص دیوان، ایک رجسٹر بنایا فوجیوں کا 20 ہجری میں، اور ایک رجسٹر بنایا خراج کا، یہ جاننے کے لیے کہ بیت المال میں کیا آتا ہے اور مسلمانوں میں سے کس پر کتنی زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ یہ تمام چیزیں اس میں موجود تھیں۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب مسلمانوں کے پاس بہت سارا مال آیا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو خطاب کیا مدینے میں اور کہا کہ بہت سارا مال آیا ہے، یا تو تم چاہو تو میں اسے وزن کر تمہارے درمیان تقسیم کر دوں، یا چاہوں تو میں
उसे गिन कर तकसीम कर दूँ। तो उसके बाद कुछ लोग जो वहाँ इससे जो पड़ोस में जो सल्तनत थी जो जिनका खात्मा हो गया था, उनके निज़ाम से वाकिफ़ थे, वो लोग कहने लगे कि अमीर मोमिन आप एक रजिस्टर क्यों नहीं बना लेते जिसमें ये तमाम चीज़ों की तफसीलात मौजूद हों कि क्या माल आता है और किसको कितना दिया जाता है। तो उमर रज़ियल्लाहु ताला की राय पसंद आई और उन्होंने रजिस्टर का निज़ाम कायम किया। तो उसके बाद उन्होंने रजिस्टर का जो निज़ाम रखा उसमें मरातिब की तरतीब के अतबार से नामों को मुकर्रर किया। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला की खिलाफत के दौर में मुसलमानों को जो भी माल आता वो बराबर तकसीम करते थे सारे मुसलमानों में, कोई फ़र्क नहीं करते। उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला की राय इसके खिलाफ थी। ज़रा हम देखते हैं कि सहाबा के दरमियान इख्तलाफ था लेकिन कभी भी मुखालिफत में नहीं तब्दील हुआ। जैसा कि आज थोड़ा भी हमारा इख्तलाफ होता है तो फ़ौरन मुखालिफत पर उतर आते हैं और हम ये समझते हैं कि जो मेरी राय के खिलाफ चलता है वो मेरी मुखालिफत करता है या मुझसे जंग करता है। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला से उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि जिन लोगों ने 2 हिजरतें की, हबशे की तरफ भी हिजरत की, मदीने की तरफ भी हिजरत की और 2 क़िबलों की तरफ नमाज़ पढ़ा, आप उनके दरमियान और वो लोग जो मक्के की फ़तह के बाद जबकि कोई रास्ता उनके पास नहीं था तब मुसलमान हुए, आप उन दोनों के दरमियान बराबरी कर रहे हैं। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला ने जवाब दिया कि मैं वही कर रहा हूँ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला उससे तजावुज़ करना मुनासिब नहीं समझा, लेकिन उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि उनकी राय से इख्तिलाफ़ किया। जैसे ही वो खलीफा बने तो उन्होंने उसी राय पर अमल किया जो उनकी राय थी। ये मवाक़िफ़ का इख्तिलाफ़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी किया उससे उसके जवाज़ का पता चलता है, ये नहीं पता चलता कि वही चीज़ फ़र्ज़ है, वही चीज़ फ़र्ज़ है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस अमल के साथ अगर कोई कौल होता तो फिर वो फ़र्ज़ कहलाती। हम उसूल फ़िक़्ह में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला ने किया, ये इसके साथ अगर कोई कौल होता तो फिर वो फ़र्ज़ के दर्जे में होता। उन्होंने अमल किया तो इसका मतलब ये कि वो चीज़ जायज़ है, मतलब ये नहीं कि फिर दूसरी चीज़ जायज़ नहीं होती। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने अपने दौर में लोगों के मरातिब में फ़र्क रखा और मरातिब के अतबार से उन्होंने माल को तकसीम किया। उसके बाद रजिस्टर तैयार करने का हुक्म दिया। रजिस्टर तैयार करने वालों ने सबसे पहले बनु हाशिम के नाम लिखे, उसके बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला के रिश्तेदारों के नाम लिखे, उसके बाद बनु आदी जो उमर रज़ियल्लाहु ताला का कबीला है उनके नाम लिखे। उमर रज़ियल्लाहु ताला के पास लेकर आए तो उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि ऐसे मत करो, बल्कि सबसे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बनु हाशिम का नाम लिखो, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़राबतदारों का नाम लिखो। उसी तरह करते जाओ यहाँ तक कि तुम उमर को उस मकाम पर रखो जिस मकाम पर अल्लाह ताला ने उसे रखा है। तो उन्होंने पसंद नहीं किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला का ख़ानदान आए, फिर उसके बाद उमर रज़ियल्लाहु ताला का ख़ानदान आए। इस बात को पसंद नहीं किया, बल्कि कहा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़राबतदारों के बाद उनके नामों के आने के बाद इसी तरतीब के साथ तुम रहो, यहाँ तक कि उमर को अल्लाह ताला ने जिस मकाम पर रखा है तुम उसी मकाम पर रखो। तो उन्होंने इस तरह रजिस्टर का इंतज़ाम किए। एक रजिस्टर वो थे जिसमें लोगों की फहरिस्त थी और एक रजिस्टर वो था जिसमें खराज वगैरह की तफसीलात मौजूद होती थी। बैतुल माल जिसमें तमाम माल मुसलमानों के पास जो पहुँचता है बाहर से वो माल जमा होता है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बैतुल माल नहीं था। इसी तरह उमर रज़ियल्लाहु अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला के दौर में बैतुल माल नहीं था, इसलिए कि जो भी आता था वो रखते नहीं थे, तकसीम कर देते थे। और जाहिर है कि जो कुछ आता था वो बहुत ज़्यादा भी नहीं होता था, ज़रूरतमंद मौजूद थे, तकसीम करते थे। लेकिन उमर रज़ियल्लाहु ताला के दौर में जो आता वो ज़रूरत से बहुत ज़्यादा था। बड़ी बड़ी रियासतें फ़तह हो गई थी। यहाँ तक कि एक मरतबा बहरैन से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला 5 लाख दिरहम लेकर आए और पूछा कि बहरैन से क्या लेकर आए हो? तो उमर रज़ियल्लाहु ताला तो अबू हुरैरा ताला ने जवाब दिया कि 5 लाख दिरहम लाया हूँ। तो उमर रज़ियल्लाहु ताला कहने लगे कि शायद तुम इस वक्त होश में नहीं हो, तुम्हें मालूम है कि तुम क्या कह रहे हो? तो उन्होंने कहा कि हाँ 5 लाख, 1 लाख, फिर 1 लाख, फिर 1 लाख, फिर 1 लाख, फिर 1 लाख, 5 बार इस तरह करके बताया। तब भी उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि तुम जो थके हुए हो, जाओ आप जाकर सो जाओ, सुबह में फिर मेरे पास आना। फिर सुबह वो आए तो पूछा कि क्या लाए बहरैन से? कहा कि 5 लाख लाया हूँ। तो फिर वही बात की कि क्या तुम होश में हो? तो फिर उन्होंने कहा कि 1 लाख, 2 लाख, इस तरह 5 बार बताया। तो उसके बाद उमर रज़ियल्लाहु ताला ने उसको जो है तकसीम करने का हुक्म दिया। तो इससे बात मालूम होती है कि जो माल मुसलमानों के पास आ रहा था वो बहुत ज़्यादा था। तो अब ज़रूरत इस बात की पेश आई कि मुसलमानों का एक बैतुल माल कायम किया जाए जिसमें वो माल रखा जाए और फिर मुसलमानों की मसलहत में ज़रूरत के मुताबिक उसे सर्व किया जाए। तो उमर रज़ियल्लाहु ताला की खिलाफत के दौर में जब बहुत ज़्यादा इस्लामी ममलकत फैल गई और माल बहुत ज़्यादा हो गया तो उसके बाद जो है एक इन तमाम जो चीज़ें मुसलमानों के पास आती हैं और जो निकलती हैं इन तमाम चीज़ों के लिए उन्होंने बाकायदा एक बैतुल माल का कायम किया और अब्दुल्लाह इब्न अरक़म रज़ियल्लाहु ताला को उसका अमीन मुक़र्रर किया और फिर हर स्टेट में एक बैतुल माल का अमीन मुक़र्रर किया जिसके खुसूसी जो जिम्मेदारियाँ थी वहाँ होती और एक मुस्तकिल एक निज़ाम था जो वाली और काजी से हटकर हुआ करता था। जैसे कि ऊपर हम लोग यहाँ पर चुके एक साहिब खराज होता था, इसी तरह बैतुल माल का एक अमीन होता था। तो बैतुल माल में कौन से माल जमा होते थे? ज़कात,
खराज, जिजिया, गनीमत का खुम्स 5वां हिस्सा, और माल फै और हिबा और मीरास उन लोगों की जिनका कोई वारिस नहीं होता, जिन लोगों का कोई वारिस नहीं होता उनकी मीरास। तो ज़कात के जो मद हैं वो तो मुकर्रर हैं, उन्हीं में तकसीम होती। और खराज अलबत्ता मुसलमानों की मसलिहत में सर्फ होता, जिजिया मुसलमानों की मसलिहत में सर्फ होता, गनीमत का जो खुम्स है उनके भी मद मुकर्रर हैं, और फ़ै के मद भी मुकर्रर हैं जो अल्लाह तबारक तआला ने सूरह हश्र में मुकर्रर किए। हिबा मुसलमानों की मसलिहत में, और गनीमत जो है उसके 5वें हिस्से में भी मुसलमानों की मसलिहत शामिल है, और क्योंकि उसमें यतामा भी हैं, मसाकिन भी हैं, फुकरा हैं, और फ़ै में भी इसी तरह हैं। और फिर ये तमाम माल जो है मुसलमानों की मसलिहत में सर्फ होते हैं, या फिर उनके उन मसारिफ में जो कि ख़ास होते थे, जो ख़ास मुकर्रर किए गए हैं। ठीक है, उसके बाद उन्होंने जो चौथा काम किया वो ये कि काजियों को मुकर्रर किया, काजियों को मुकर्रर किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में तो उसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि आप ही काजी थे, आप ही इल्म का जो है इंतहा थे, और तमाम उमूर के जो है आप ही निगरान थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, तो इसकी ज़रूरत नहीं थी। उसके बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु जब खलीफा बने तो उन्होंने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को खाजी मुकर्रर किया था, लेकिन उनको खाजी का लक़ब नहीं दिया जाता था, अगरचे कि मुसलमानों के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात होते उसके फैसले के लिए मुकर्रर किए गए थे, लेकिन खाजी का लक़ब नहीं था। तो उसके बाद जब हुकूमत वसी हो गई और मुसलमान मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैल गए, और उसके बाद जो है बहुत से लोग मुसलमान में शामिल हो गए, तो अब ज़रूरत पेश आई कि एक काजी मुकर्रर किया जाए हर मकाम पर। तो मदीने में उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने काजी मुकर्रर किया, किसको? अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। और कूफे में किसको मुकर्रर किया? शुरैह इब्न हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। और बसरे में किसको मुकर्रर किया? अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। इसी तरह मुख्तलिफ लोगों को। तो जो भी मामलात होते, इस तरह एक बाकायदा काजी का ओहदा था जो वाली के ओहदे से मुख्तलिफ था, अलग था, मुनफसिल। वाली नहीं होता था करने वाला, जो वाली होता था रियासत का, उसकी जिम्मेदारियाँ कुछ और थी, काजी की जिम्मेदारियाँ कुछ और थी। और काजी बराह रास्त किसके ताबे होता था? खलीफा के ताबे होता था। इसी तरह उन्होंने तामीर का काम अंजाम दिया, तामीर, इमारतों की तामीर और उनमें तब्दीली, उनकी मजबूती का काम अंजाम दिया। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद को, मस्जिद नबी को वसी किया, और उसके आस-पास जो है दीवारें, काबतुल्लाह के आस-पास जो है उन्होंने एक फसील की तरह छोटी दीवारें उन्होंने खड़ी कर दी। और इसी तरह मकाम इब्राहीम जो कि काबतुल्लाह से लगा हुआ था, उसको जो है पीछे कर दिया मुसलमानों की मसलिहत के तहत, इसलिए कि मकाम इब्राहीम पर 2 रकात नमाज़ पढ़ी जाती है तवाफ़ के बाद। लोग जो है मकाम इब्राहीम के करीब जाकर नमाज़ पढ़ते, तो तादाद बढ़ गई थी, पहले तादाद उतनी नहीं थी। जब आज की तादाद का अंदाज़ा तो हम जो है देख रहे हैं। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफत के दौर में जब ज़ाहिर है कि बहुत से लोग मुसलमान हो गए, लोग आने लगे, तो जब मुसलमान जो है मकाम इब्राहीम के करीब नमाज़ पढ़ लेते तो फिर तवाफ़ करने वालों को मुश्किल हो जाती, और तवाफ़ करने वालों को भी मुश्किल होती, नमाज़ पढ़ने वालों की मुश्किल हो जाती। तो उस मसलिहत के तहत उन्होंने क्या किया? मकाम इब्राहीम को पीछे कर दिया, उस मकाम पर रखा जिस मकाम पर वो आज है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में वो काबतुल्लाह से लगा हुआ था। इसी तरह मुसलमानों ने भी जिन मुल्कों को फतह किया था वहाँ मुख्तलिफ़ चीज़ें तामीर की, वहाँ बहुत से और फिर ऐसे मकामात पर उन्होंने शहर बसाए जो मरकज़ी खिलाफत से रब्त पैदा करने के लिए मुनासिब हो। ऐसे मकामात पर उन्होंने शहर बसाए कि खिलाफत का जो मकाम है मदीना, वहाँ से रब्त पैदा करना उनके लिए आसान हो जाए ऐसे मकाम पर। तो इसी तरह मुसलमानों ने बसरा, कूफा, ये दोनों इराक़ में है, और फुस्तात ये कहाँ है? मिस्र में। इन शहरों को उन्होंने तामीर किया। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो सबसे पहले खलीफा हैं जिनको अमीरुल मोमिनीन कहा गया, अमीरुल मोमिनीन का जो रक़ब है वो उमर रज़ियल्लाहु ताला को दिया गया। इसके कहाँ से शुरू हुआ इसके बारे में बहरहाल बहुत सख्त इख्तिलाफ है, लेकिन बहरहाल सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन जो कहा गया वो उमर रज़ियल्लाहु ताला को। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु क्या कहा जाता था? खलीफतुर रसूल साहब कहा जाता था। उमर रज़ियल्लाहु ताला को अमीरुल मोमिनीन कहा गया। और सबसे पहले हिजरी तारीख़ की जो इब्तिदा की वो उमर रज़ियल्लाहु ताला। इससे पहले जो कैलेंडर थे दूसरे थे। देखिए, हिजरी तारीख़ की इब्तिदा करने का मतलब ये है कि ये 12 महीने जो शुरू हुए ये नहीं है, बल्कि मुसलमानों के लिए जो पहला साल माना गया वो हिजरत का साल माना गया, साल के एतबार से। वरना जो साल 12 महीनों का होता है और 12 महीनों में पहला महीना मुहर्रम का होता है, ये तो जब से अल्लाह तबारक ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया उस वक्त से यही निज़ाम कायम है। 12 महीनों का निज़ाम कायम है और मुहर्रम के पहले महीने का होने का निज़ाम कायम है। ये नहीं, ये तो अपनी जगह पहले ही से मौजूद है। उन्होंने जो काम किया वो ये कि मुसलमानों के तारीख़ के लिए हिजरत को बुनियाद बनाया और वहाँ से मुसलमानों की तारीख़ शुरू हुई।
اور اسی طرح تراویح کی نماز میں مسلمانوں کو ایک امام پر جمع کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں تراویح جماعت کے ساتھ پڑھائی تھی 3 دن پڑھائی تھی. لیکن جب دیکھا کہ لوگوں کا شوق بہت زیادہ ہے تو آپ کو یہ خدشہ پیدا ہوا کہ کہیں اللہ پاک تعالیٰ اس وجہ سے لوگوں پر تراویح کو فرض نہ کر دے. تو اس خدشے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت نہیں کرائی تراویح کی. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اپنی خلافت کے دور میں اسی طرح رکھا, تو لوگ اپنے اپنے طور پر نماز پڑھ لیتے تھے, جمع نہیں ہوتے تھے. اب لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو فرض ہونے کا جو خدشہ تھا وہ ختم ہو گیا. اس وجہ سے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی خلافت کے دور میں لوگوں کو ایک ساتھ جمع کر دیا. تراویح کی جماعت انہوں نے شروع کرا دی. لیکن یہ نئی چیز نہیں ہے بلکہ اس کی اصل موجود ہے, اور وہ اصل خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود ہے. اور سب سے پہلے مدینے میں جو پہرے داری کے لیے گشت کرنا, سب سے پہلے یہی انہوں نے پہرے داری کا کام شروع کیا. گشت کرتے تھے خبر گیری کے لیے, مدینے کے باہر تک جاتے, مختلف محلوں میں جاتے. یہ کام بھی عمر رضی اللہ عنہ نے شروع کیا. اور جو کوڑا تھا ہاتھ میں لے کر رکھنا, یہ بھی عمر بن خطاب اللہ عنہ نے شروع کیا. اور اس کے ذریعے جس شخص کو چاہتے اسے ادب سکھاتے, یعنی اس کو تنبیہ کرتے, اسے مارتے. اور اسی طرح شراب پینے پر 80 کوڑے کا جو رواج ہے, 80 کوڑے کا جو حکم ہے, جو حد ہے, وہ بھی عمر رضی اللہ عنہ نے جاری کی تھی. اس سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 40 کوڑے مارے جاتے تھے. جیسے کہ صحیح مسلم کی حدیث میں آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کسی نے شراب پی تو آپ نے حکم دیا کہ اس کو 40 کوڑے مارے جائیں. ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے دور میں بھی 40 کوڑے ہی مارے جاتے تھے. اس کے بعد جب وہ اسلامی حکومت کا دائرہ بہت وسیع ہو گیا, خاص طور پر جب وہ روم اور عراق فتح ہو گئے اور نئے نئے لوگ مسلمان ہو گئے, تو بہت سے لوگ جو ابھی بھی نئے نئے مسلمان ہو گئے تھے اور انہی ریاستوں کے وہ تابع تھے, ابھی بھی مسلمان ہوئے تھے, تو شراب پینے میں انہوں نے بہت اضافہ کر دیا. آپ مدینہ اور مکہ کو چھوڑ دیجیے, بلکہ عرب کو بھی چھوڑ دیجیے, ان علاقوں کے بارے میں تصور کیجیے جہاں شراب عام تھی اور ایک عام بات پائی تھی, خاص طور پر رومی, وہاں رہنے والے روم کے لوگ اور کسرا ایران میں رہنے والے لوگ, وہ اگرچہ کہ مسلمان ہو گئے تھے لیکن انہی علاقوں میں رہتے تھے. تو وہاں سے خالد رضی اللہ تعالیٰ نے امیر المومنین کو لکھا کہ لوگ بہت زیادہ شراب پینے لگے ہیں. تو اس کے بعد عمر اللہ تعالیٰ نے مشورہ کیا, تو ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ دیا کہ جب آدمی جو ہے شراب پیتا ہے تو اس کے بعد جو ہے اپنے منہ سے طرح طرح کی باتیں کرنے لگتا ہے, اور پھر جب باتیں کرتا ہے تو وہ بہتان لگانے لگتا ہے. اور سب سے کم جو حد ہے وہ اسلام میں 80 کوڑوں کی ہے جو بہتان پر, لہٰذا وہی حد اس کو بھی جاری کر دیں گے. تو تمام صحابہ نے اس پر اتفاق کیا, کسی صحابی نے اس سے اختلاف نہیں کیا, اور تمام صحابہ نے اتفاق کیا اس بات پر کہ شراب کی جو حد ہے 40 سے 80 کوڑے بڑھا دی جائے. تو ائمہ کرام کا اس سلسلے میں اختلاف ہے. ائمہ مذاہب میں اس میں جو ہے اختلاف پایا جاتا ہے کہ کتنے کوڑے مارے جانے چاہیے. جی, تو بہرحال یہ اختلافی موضوع ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں اگر حاکم وقت پر ہے وہ 40 کوڑے, اس کی جو حد ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہی اصل ہے, اور اگر حاکم مناسب سمجھتا ہے تو وہ 40 کے بجائے 80 کوڑے بھی مار سکتا ہے. تو بہرحال یہ ہمارا موضوع وہ نہیں ہے, ہم جب فقہ میں پہنچیں گے تو انشاءاللہ اس کے بارے میں تفصیلات کر سکتے ہیں. تو یہاں جو ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور کے جو مختلف باتیں وہ ختم ہو گئی. اب ایک چھوٹا سا حصہ ہے ہمارے پاس, لیکن اس کو ہم لوگ جو ہے انشاءاللہ آئندہ ہفتہ کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہمارے پاس سوال جواب باقی رہ جائیں گے. اور آئندہ جمعہ پھر یہی کلاس کریں گے, اور اگر منگل کی کلاس ہوتی ہے تو منگل کے دن ہم لوگ آن لائن یہ کر لیں گے, تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ تک یہ ختم ہو جائے گا.